हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजदुद्दीन मिर्ज़ा। नाजरीन, सबसे पहले तो ये कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कोशिश करें कि ज्वाइन करके आप हमारे पेड मेंबर बन सकें। अब नाजरीन, एक और बात, और वो ये कि अक्सर लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि आपके पेट में क्यों बलूचिस्तान को लेके मरोड़ उठ रहा है, और जब से सिंध में टोटल लॉकडाउन हुआ है, मुजाहरे शुरू हो गए, तो अब आपके पेट में सिंध का दर्द भी शुरू हो गया। और जबकि आपका ना बलूचिस्तान से ताल्लुक़ है और ना सिंध से ताल्लुक़ है, आप तो कश्मीर से हैं, पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर से। आप अपना काम करें, आप कश्मीर की बात करें, आपको क्या लेना देना बलूचिस्तान से और सिंध से। तो दोस्तों, इसका एक सीधा साधा जवाब तो ये है कि बलूचिस्तान और सिंध के अवाम हमारी तरह पाकिस्तान के इस कैद खाने में कैद हैं। पाकिस्तान एक जेल है और इस जेल से जो भी इस जेल को तोड़ने में अपना रोल अदा करता है, अपना किरदार अदा करता है, बाकी जेल के कैदियों को भी उसका साथ देना चाहिए। अगर आपने जेल काटी हो या कभी जेल जाने का इत्तेफाक हुआ हो तो आप बखूबी समझ सकते हैं, क्योंकि मैंने जेल काटी है। और जेल के अंदर सबसे दिलचस्प मौजू मुख्तलिफ कैदियों का, जो मुख्तलिफ केसेस में आए होते हैं और उनकी आपस में कोई रिश्तेदारी नहीं होती, उनका सबसे दिल पसंद जो टॉपिक होता है वो ये होता है कि इस जेल से फरार कैसे हुआ जाए। यही जज्बा है हमारा और बलूचिस्तान और सिंध के दरमियान हम सब का यही जज्बा है, यही जोश है, यही जुनून है कि कैसे इस पंजाबी रियासत के अफरीद से, इस पंजाबी फ़ौजी जर्नैलों के जुल्म से, इस पंजाबी फ़ौज की मादनियात और पानी और दीगर हमारे वसाइल की लूट मार से कैसे निजात हासिल की जाए। बस यही मेरा रिश्ता है। अगर बलूचिस्तान इस कैद खाने से आज़ाद हो जाए हमसे पहले और एक खुशहाल मुल्क बन जाए, या सिंधु देश पाकिस्तान के जबर से खुद को आज़ाद कर ले, भले हम जेल में ही रहें, तो ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात होगी कि चलो कोई तो जेल तोड़ने में कामयाब हुआ, कोई तो इस जेल से राह फरार इख्तियार करने में कामयाब हुआ। ये छोटा सा रिश्ता है। अब चलते हैं हमारे आज के मौजू की तरफ। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा है, थंबनेल पे लिखा है कि BYC और BNP की राहें जुदा, आगे सवालिया निशान है। नाजरीन, कल एक अखबार है, खबर शाया हुई जिसमें यह दावा किया गया कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और बलोच यकजहती कमेटी के दरमियान जो है वो जो एक अनरिटन इत्तेहाद है, यानी दस्तखत तो नहीं हुए लेकिन एक ज़ुबानी जो इत्तेहाद है, जज्बे का इत्तेहाद, एक मकसद का इत्तेहाद, वो इत्तेहाद टूट गया है। यकीनन पाकिस्तान के जो जर्नैल हैं और सरफराज भुट्टी साहब हैं और हाँ अनवारुल हक काकड़, इन सब की ख्वाहिश तो यही है कि किसी भी तरह बलोच कौम इकट्ठी ना हो सके। और अगर किसी सरदार की गैरत जाग जाती है, अगर किसी सरदार के दिल में अपने लोगों का दर्द जाग जाता है और वो भी पाकिस्तानी रियासत से सवालात शुरू कर देता है, तो उसको अलहदा किया जाए बाकी तहरीकों से। क्या ये हकीकत है कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और बलूचिस्तान यकजहती कमेटी के दरमियान कोई रिफ्ट है, कोई तजाद हो गया है, कोई लड़ाई हो गई है? क्या ये अलहदा हो गए हैं? इस पर तो बात करेंगे, लेकिन पहले एक दर्दनाक खबर। एक माँ अपने लापता बच्चे का इंतज़ार करते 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 आखिर इस दुनिया से कूच कर गई। मीर ताज मोहम्मद की वालदा फ़रत गम से इंतकाल कर गई। उनके बेटे को 5 साल पहले जबरी तौर पर लापता किया था और वो मुसलसल सदमे में जी रही थी, मुसलसल वो अपने बेटे की याद में जी रही थी और उनका जो है वो बेटा नहीं मिला, जिस पर वो फौत हो गई, इंतकाल कर गई दुख से। ताज मोहम्मद की अहलिया ने एक्स पर लिखा है कि आज मेरे शौहर की वालदा इस दुनिया से चली गई। 5 साल के दर्द और इंतज़ार के बाद वो हमें छोड़कर चली गई। हर रोज़ वो रोती थीं, दुआएं करती थीं और गमगीन रहती थीं अपने बेटे की वापसी के लिए।
ناظرین یہ کوئی ایسا ایک واقعہ نہیں ہے، 2 دہائیاں گزر گئی ہیں، 20 سال گزر گئے ہیں کہ یہ جبری لاپتہ افراد کا جو مسئلہ ہے یہ دن بدن بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ اس کے باوجود کہ اس مسئلے کو دنیا کے سامنے لایا گیا، انٹرنیشنل فورمز پہ دختران بلوچستان نے جا کے واویلا بھی کیا، لیکن یہ جبری گمشدگیاں ہیں کہ یہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ ایک دن پہلے صافی صاحب کے پروگرام میں پاکستان کے سابق نگران وزیر اعظم جناب انوار الحق کاکڑ، جو خود کو بلوچ کہتے ہیں، ان کا انٹرویو چل رہا تھا، اور اس انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ان سے کئی دفعہ جبری لاپتہ افراد کی لسٹیں مانگی ہیں، فہرست مانگی ہے کہ آپ ہمیں لسٹ دیں، بتائیں کون کون جبری طور پر لاپتہ ہے تاکہ ہم ان کی انویسٹیگیشن کر سکیں، لیکن یہ ہمیں جبری لاپتہ افراد کی فہرست جو ہے وہ نہیں دیتے، کیونکہ یہ ان جبری لاپتہ افراد کے نام پر سیاست کرتے ہیں، اس لیے ان کی لسٹیں نہیں دیتے۔ آج حامد میر صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ انہوں نے خود لسٹیں دی ہیں کاکڑ صاحب کو، خود دی لسٹ، حامد میر جو جرنلسٹ ہیں انہوں نے، اور وہ کہتے ہیں اس لسٹ کے اندر جتنے لوگ شامل تھے ان کو ریاست نے اس لسٹ کے مطابق جیلوں سے نکال کے انکاؤنٹرز کر کے مار دیا۔ یہ ہے حقیقت پاکستان کی، اور یہ ہے حقیقت ظلم کی۔ اب چلتے ہیں اس خبر کی طرف کہ کیا بلوچستان نیشنل پارٹی اور بلوچستان یکجہتی کمیٹی کی راہیں جدا ہو گئی ہیں؟ ناظرین، بلوچ یکجہتی کمیٹی کا جو بیان آیا ہے وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ BYC ترجمان نے کہا کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی اس بیان سے مکمل لا تعلقی کا اظہار کرتی ہے جو 21 اپریل انتخاب حب اخبار میں شائع ہوا۔ اس قسم کی من گھڑت خبریں نہ صرف عوام کو گمراہ کرتی ہیں بلکہ ایک ذمہ دار ادارے کی ساکھ پر بھی سوالات اٹھاتی ہیں۔ روزنامہ انتخاب میں BYC کے ترجمان سے منسوب BNP سے علیحدگی کا اعلان کے عنوان سے چھپی ایک کالمی خبر میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ BYC نے باقاعدہ طور پر BNP سے اپنی راہیں جدا کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ BYC سے منسوب خبر میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ تنظیم کے مطابق حالیہ دنوں میں BNP کے سربراہ سردار اختر مینگل نے اپنی سیاسی حیثیت کو مستحکم کرنے کے لیے بعض اقدامات کیے ہیں جن سے BYC کے بنیادی بیانیے کو پس پشت ڈالا گیا۔ روزنامہ انتخاب میں BYC سے منسوب خبر میں کہا گیا کہ سردار اختر مینگل نے حتی المقدور کوشش کی کہ خود کو ایک مرکزی سیاسی رہنما کے طور پر پیش کریں، اور اس کوشش میں BYC کے نظریاتی موقف اور عوامی مطالبات کو نظر انداز کیا گیا۔ BYC ترجمان سے منسوب بیان میں کہا گیا کہ ہم سردار اختر مینگل کی ذاتی سیاسی کامیابی کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن ہماری تنظیم کا مقصد کسی ایک فرد کی سیاست نہیں بلکہ بلوچ عوام اجتماعی حقوق اور مسائل کو اجاگر کرنا ہے۔ اسی تناظر میں BYC نے اپنی آزاد اجتماعی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ مذکورہ خبر کے رد عمل میں BYC نے اسے صحافتی اصولوں کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہم اخبار کے مالک جناب انور ساجدی صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جھوٹی خبر کی اشاعت کی مکمل تحقیق کریں اور واضح کریں کہ یہ خبر کس کی جانب سے فراہم کی گئی اور کس بنیاد پر شائع کی گئی۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی ایک پرامن اور بااصول تنظیم ہے، اور ہم ایسے بے بنیاد بیانات اور جھوٹی خبروں سے اپنی مکمل لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں۔ تو اس طرح کے بیانات دے کہ بلوچستان کی جو تحریک ہے، انسانی حقوق کی تحریک، اس کو بھی یہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے اندر شک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کے دلوں میں تذبذب پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسری طرف سردار اختر مینگل کی جانب سے 23 اپریل کو جو خضدار سے وہ مہم شروع کر رہے ہیں جو 10 مئی تک چلے گی، اور پورے بلوچستان میں ہر شہر میں وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، ریلی نکالنے جا رہے ہیں ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کی رہائی کے لیے، اس کو سیبوٹاج کرنے کی ایک بڑی بھونڈی کوشش تھی۔ ناظرین، اپنے اگلے پروگرام میں کوشش کروں گا کہ اس وقت جو حملے ہو رہے ہیں بلوچستان میں ان کے بارے میں، اور جو جبری گمشدگیاں ہیں ان کی کچھ تفصیل جو ہمارے پاس ہم جمع کر رہے ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ دیکھتے رہیے
بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو۔ ملتے ہیں اگلے شو میں، اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔